अस्सलामुअलैकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूअर्स का इस्तकबाल करता हूँ। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी अहले बैत पर। किताब मुकाशफतुल क़ुलूब, तालीफ़ हुज्जतुल इस्लाम इमाम मोहम्मद ग़ज़ाली क़ुद्दसर्रुहुल अज़ीज़। अगला बाब आपकी खिदमत में पेश खिदमत करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रिवायत है कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म से पहले हर जिन्स का एक एक जोड़ा कश्ती में सवार किया और ख़ुद भी सवार हुए, तो आपने एक अजनबी बूढ़े को देखकर पूछा, तुम्हें किसने कश्ती में सवार किया? उसने कहा, मैं इसलिए आया हूँ कि आपके साथियों के दिलों पर कब्जा कर लूँ। उस वक्त उनके दिल मेरे साथ और बदन आपके साथ होंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह के दुश्मन, है मलाऊन, निकल जा। इब्लीस बोला, ए नूह, 5 चीज़ें ऐसी हैं जिनसे मैं लोगों को गुमराही में डालता हूँ, 3 तुम्हें बताऊंगा और 2 नहीं बताऊंगा। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि आप कहें मुझे 3 से आगाही की ज़रूरत नहीं, तो मुझे सिर्फ वही 2 चीज़ें बतला दे। शैतान बोला, वो 2 चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे झूठा नहीं करती और ना ही कभी नाकाम लौटाती हैं, और उन्हीं से मैं लोगों को तबाही के दहाने पर ला खड़ा करता हूँ। उनमें से है एक हसद, जलन, और दूसरी है हिर्स, लालच। इसी हसद की वजह से तो मैं रांदा दरगाह और मलाउन हुआ, और हिर्स के सबब आदम अलैहिस्सलाम को ममनुआ चीज़ की ख्वाहिश पैदा हुई और मेरी आरज़ू पूरी हुई। शैतान का एक रास्ता इंसान का पेट भरा होना है, अगरचे वह हलाल रोज़ी से ही भरा गया हो, क्योंकि पेट का भर जाना शहवतों को उभारा करता है और शैतान का यही हथियार है। पेट भर खाना भी इंसान को शैतान के फंदे में फंसाता है। रिवायत है कि हज़रत याहया अलैहिस्सलाम ने एक बार शैतान को देखा, वो बहुत से फंदे उठाए हुए था। आपने पूछा, ये क्या है? शैतान ने जवाब दिया, वो फंदे हैं जिनसे वो इंसानों को फंसाता है। आपने पूछा, कभी मुझ पर भी तूने फंदा डाला है? शैतान ने कहा, आप जब भी पेट भर खा लेते हैं तो मैं आपको जिक्र व नमाज से सुस्त कर देता हूँ। आपने पूछा, और कुछ? कहा, बस। तब आपने कसम खाई कि मैं आइंदा कभी पेट भर कर नहीं खाऊंगा। शैतान ने भी जवाब में कसम खाई कि मैं आइंदा किसी मुसलमान को नसीहत नहीं करूंगा। शैतान का एक रास्ता माल व सामान्य दुनिया पर दीवानगी है, क्योंकि शैतान जब इंसान का दिल इन चीज़ों की तरफ माइल देखता है तो उन्हें और ज़्यादा खूबसूरत अंदाज में उसके सामने पेश करता है, और इंसान को हमेशा मकानों की तामीर, छत और दरवाज़ों की आराइश ज़ेबाइश में उलझाए रखता है। उसे खूबसूरत लिबास, अच्छी अच्छी सवारियाँ और लंबी उम्र की झूठी उम्मीदों में मुब्तला कर देता है। जब कोई इंसान इस मंजिल पर पहुंच जाता है तो फिर उसकी राह खुदा पर वापसी दुश्वार और मुश्किल हो जाती है, क्योंकि वो एक उम्मीद के बाद दूसरी उम्मीद बढ़ाता चला जाता है, यहाँ तक कि उसके वक्त मुकर्ररा आ जाता है। वो इसी शैतानी रास्ते पर चलते हुए ख्वाहिशों को पूरा करते हुए इस नापायदार दुनिया से उठ जाता है। नाउज़ुबिल्लाह। शैतान के गलबे के एक रास्ता लोगों से उम्मीदें रखना भी है। हज़रत सफ़वान बिन सुलाइम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि शैतान जब अब्दुल्ला बिन हंजला के सामने आया और कहने लगा, मैं तुमको एक बात बताता हूँ, इसे याद रखना। उन्होंने कहा कि मुझे तेरी किसी नसीहत की ज़रूरत नहीं। शैतान ने कहा, तुम सुनो तो सही, अगर अच्छी बात हो तो याद रखना, वरना छोड़ देना। बात यह है कि अल्लाह ताला के सिवा किसी इंसान से अपनी आरजुओं का सवाल न करना, और यह देखना कि गुस्से में तुम्हारी क्या हालत होती है, क्योंकि गुस्से की हालत में ही इंसान पर मैं शैतान होकर काबू पाता हूँ। शैतान का एक रास्ता साबित कदमी कि इंसान में कमी और जल्दबाजी की तरफ झुकाव है। फरमान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जल्दबाजी शैतान का काम है और सब्र और बुर्दबारी अल्लाह तबारक व तआला की देन।
جلد بازی میں انسان کو شیطان کے ایسے طریقے سے برائی پر مائل کرتا ہے کہ انسان محسوس ہی نہیں کرتا۔ روایت ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو شیطان کے تمام شاگرد اس کے ہاں جمع ہوئے اور کہنے لگے آج تمام بتوں نے سر جھکا لیے ہیں۔ شیطان نے کہا معلوم ہوتا ہے کوئی بڑا حادثہ ہو گیا ہے، تم یہیں ٹھہرو میں معلوم کرتا ہوں۔ چنانچہ اس نے پورب و پچھم کا چکر لگایا مگر کچھ بھی پتہ نہ چلا، یہاں تک کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے ولادت پر پہنچا اور یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ فرشتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گھیرے ہوئے ہیں۔ وہ واپس اپنے شاگردوں کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ کل رات ایک نبی کی پیدائش ہوئی ہے، میں ہر بچے کی پیدائش کے وقت موجود ہوتا ہوں مگر مجھے ان کی پیدائش کا بالکل علم نہیں ہوا، لہٰذا اس رات کو کے بعد بتوں کی عبادت ختم ہو جائے گی، اس لیے اب انسان پر جلد بازی اور لاپرواہی کے وقت حملہ کرو۔ ایک راستہ زر اور زمین کا ہے، کیونکہ جو چیز انسان کو ضرورت سے زیادہ ہو وہ شیطان کا ٹھکانہ بن جاتی ہے۔ حضرت ثابت البنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جب اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو شیطان نے اپنے شاگردوں سے کہا آج کوئی بڑا واقعہ رونما ہوا ہے، جاؤ دیکھو تو کیا حال ہے۔ سب تلاش میں نکلے مگر ناکام لوٹ کر کہنے لگے ہمیں تو کچھ بھی معلوم نہ ہو سکا۔ شیطان نے کہا تم ٹھہرو میں ابھی تمہیں آ کر بتاتا ہوں۔ شیطان نے واپس آ کر بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا ہے۔ چنانچہ شیطان نے اپنے تمام چیلوں کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے پیچھے لگایا کہ ان لوگوں کو گمراہ کریں، مگر واپس آ کر کہتے استاد ہم نے آج تک ایسی ناکامی کا منہ نہیں دیکھا، جب یہ نماز شروع کرتے ہیں تو ہمارا سب کیا دھرا خاک میں مل جاتا ہے۔ تب شیطان نے کہا گھبراؤ نہیں، ابھی کچھ اور انتظار کرو، جلد ہی ان پر دنیا فراواں ارزاں اور فراواں یعنی سستی اور زیادہ ہو جائے گی اور اس وقت ہمیں اپنی امیدیں پورے کرنے کا زیادہ موقع مل جائے گا۔ روایت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک دن پتھر سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے، شیطان کے وہاں سے گزر ہوا، اس نے کہا اے عیسیٰ علیہ السلام تم نے دنیا کو مرغوب پسندیدہ سمجھا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اسے پکڑ لیا اور اس کی گدی میں مکہ مار کے فرمایا یہ لے جا، یہ تیرے لیے دنیا ہے۔ ایک راستہ فقر و فاقہ کا ڈر اور بخیلی ہے، کیونکہ یہ چیزیں انسان کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے روکتی ہیں اور اسے مال و دولت جمع کرنے اور دردناک عذاب کی دعوت دیتی ہیں۔ بخل کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ بخیل مال و دولت حاصل کرنے کے لیے بازاروں کے چکر لگاتا رہتا ہے، جو کہ شیطان کی آماز گاہیں یعنی ٹھکانے ہیں۔ شیطان اپنی جگہوں پر گھات لگائے بیٹھا ہوتا ہے۔ ایک راستہ مذہب سے نفرت، خواہشات کی پیروی، اپنے مخالفین سے بغض و حسد اور انہیں حقارت گری نظر سے دیکھنا ہے۔ یہ چیز چاہے عابد ہو یا فاسق سب کو ہلاک کر دیتی ہے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد مبارک ہے کہ شیطان نے کہا میں نے امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گناہوں کی بھول بھلیا میں بھٹکایا مگر انہوں نے استغفار سے مجھے شکست دے دی، تب میں انہیں ایسے گناہوں کی طرف لے گیا جن کے لیے وہ کبھی استغفار نہیں کرتے، وہ ان کی ناجائز خواہشات ہیں۔ شیطان کی یہ بات حقیقت میں بالکل سچائی ہے، کیونکہ عام طور پر لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ خواہشات ہی اصل میں گناہوں کی طرف راغب کرتی ہیں، لہٰذا وہ اللہ سے استغفار کریں۔ ایک راستہ مسلمان کے بارے میں بدگمانی کا ہے، لہٰذا اس سے اور بدبختوں کی تہمتوں سے بچنا چاہیے۔ اگر آپ کسی بھی ایسے انسان کو دیکھیں جو لوگوں کے عیب ڈھونڈتا ہے اور بدگمانیاں پھیلاتا ہے تو سمجھ لیجئے وہ شخص خود ہی بد باطن ہے اور یہ امر اس کے بد باطنی کے اظہار کا ایک طریقہ ہے۔ لہٰذا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ شیطان کے داخل ہونے کے ان تمام راستوں کو بند کر دے، اللہ تعالیٰ کی یاد سے اپنے دل کو ایک محفوظ قلعہ بنا دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو
نیک راستوں پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور بزرگان دین کی کہی ہوئی اچھی باتوں کو اپنی زندگی میں اتارنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ ہم سب سے وہ کام لے جس میں ہمارا رب، ہمارے رب کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کیجیے۔ اگلی نشست میں انشاءاللہ تعالیٰ اگلا حصہ آپ کے سامنے پیش خدمت کروں گا۔ تب تک کے لیے دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔